رات انہوں نے خود اس کو ڈکلیئر کیا ہے کوئی تقریباً 2 مہینے بعد، کیونکہ وہ جو عمر چیما صاحب ہیں جیو والے، انہوں نے شاید 2 یا 3 جنوری کو یہ اناؤنس کر دیا تھا، اور انہوں نے اس پہ بڑی مضبوطی کے ساتھ اپنے موقف پہ ڈٹے بھی ہوئے تھے. لیکن ان صاحب کو عادت ہے کہ یہ جھوٹ سے شروع ہوتے ہیں، نہ سے شروع ہوتے ہیں، اخیر مان جاتے ہیں. یہی انہوں نے دوسری شادی پہ کیا تھا، یہی تیسری شادی پہ کیا ہے. مجھے تو ان کی پارٹی پہ حیرانگی آتی ہے کہ اتنے جھوٹے شخص کو آپ نے لیڈر کیسے بنایا. میاں صاحب، ان کی تصویروں میں جو شادی کی تصویریں 2-3 جو ریلیز ہوئی ہیں، اس میں کچھ ایسے گواہان ہیں جو یہاں پہ موجود ہی نہیں ہیں، یعنی وہ یو کے میں ہیں. کل کی تاریخ میں لندن میں. میں تو کہہ رہا ہوں کہ عمر چیما صاحب کا جو دعویٰ تھا، جو انہوں نے ٹی وی پہ آ کے اپنا موقف کی مضبوطی سے ڈٹے رہے تھے، وہ سچ ہے. یہ تو نرا ہی جھوٹ ہے. تو یہ ذرا بتا دیں اندر کیا ہو رہا ہے، کس لیے بلایا؟ اندر تو یہ سینٹ ووٹنگ کے لیے، حاضری کے لیے، یہ تو ہوتا ہے، یہ تو نارمل پروسیس. شکریہ جی، مہربانی.